السلام علیکم ناظرین حکومت اور اسٹیبلشمنٹ میرے خیال میں سرنڈر ہو چکا ہے کیونکہ ابھی ابھی کا خبر ہے کہ اس ڈاکٹر عظما خان کو اجازت مل چکی ہے عمران خان سے ملاقات کرنے کے لیے تو میرے خیال میں دباؤ برداشت نہ کر سکے وجہ یہ ہے کہ حالات ان کو پتہ تھا کہ کے پی کے سائڈ سے تو پہلے کے پی کے یہ بند کریں گے اگر ملاقات نہیں کرائی گئی اور انہوں نے, نے بھی تیاریاں بڑی اچھی تیاریاں کی تھی اسلام آباد کو چاروں طرف سے بند کیا ہوا تھا لیکن عوام نے پھر بھی اس رکاوٹ عبور کر کے وہاں تک پہنچنا تھا جہاں تک ان کو حکم ہوا تھا لیکن سب سے پہلے جو پارلیمنٹرینیائی تحریک انصاف کی اور پی کے ممبران جو اسمبلی کے وہ اسلام بھائی اسلام آباد ہائی کورٹ میں جمع ہو چکے تھے تو اس کے بعد اس کا رخ پھر اڈیالہ کے سیڈ پہ ہوا تو جیسے ہی وہ پتہ چلا کہ وہ اڈیالہ جل جا رہے ہیں تو ان کو اجازت مل گئی ہے ڈاکٹر ازماحم تو یعنی ایک پریشر آ چکا تھا تو اس پریشر کی وجہ سے وہ انہوں نے پھر سرنڈر کرنا شروع کر دیا اور اب علیمہ خان صاحب بھی اور دوسرا جو ان کی بہن ہے نورین خان وہ بھی ریکویسٹ ہیں کہ ہم بھی تینوں بہن جائیں گے اور وہاں عمران خان صاحب سے ملاقات کریں گے لیکن اجازت صرف ڈاکٹر عظما کو ہے دوستو تاریخ رسل ڈی بھی جب بنگلہ دیش اور نیپال کے لوگ اکٹھے نکلے ہیں اجتماعی طور پر تو انہوں نے ان فرعونوں کو بگایا جو فرعون اپنے آپ کو کچھ کہہ رہے ہوتے تھے کہ ہمارے پاس تو طاقت ہے لاٹھی گولی کی سرکار ہیں تو بلاخر وہ بھی سرنڈر ہو چکے اور پھر باغنے میں آفیت سمجھی تو نیپال والے تو بیچارے بڑے زیادہ تھے میرے خیال میں یا پھر ان کے پاس کوئی ایسی خلائی مخلوق والی طاقت نہیں تھی تو وہ تو بیچارے پھنس گئے عوام نے تھوڑا مالش بھی کرایا ان کے لیکن جو بنگلہ دیش کے وزیر اعظم تھی حسینہ واجد وہ خلائی مخلوق کے ذریعے سے وہ انڈیا فرار ہو چکے تھے تو لیکن گھر کے اندر جو عوام نے کیا پھر وہ ساری میڈیا پہ ابھی بھی پڑی ہوئی ہیں یہ ایک تاریخ ہے لیکن جو ہمارے حکمران ہیں جنہوں نے ستو پیا ہوا ہے وہ ابھی تک خوش فہمی میں ہے غلط فہمی میں نہیں خوش فہمی میں ہے کیونکہ غلط فہمی تو وہ ہوتا ہے نا جو اس کو اندازہ نہیں ہوتا اور خوش فہمی وہ ہوتا ہے جس کو اندازہ تو ہوتا ہے لیکن پھر بھی وہ کہتا ہے ہمارے پاس لاٹھی گولی کی سرکار فیلڈ مارشل صاحب موجود ہے تو ہمیں تو کوئی بھی نہیں ڈرا سکتا نہ کچھ کر سکتا ہے کیونکہ ویسے بھی اس ستر سال سے جو ہماری خلائی مخلوق ہے انہوں نے سی پنجے پنجے گاڑے ہوئے ہیں اس نظام پہ تو اسی وجہ سے نا ہمارے حکمرانوں کو خوف نہیں آتا لیکن یہ جو خوش فہمی ہوتی ہے نا یہ پھر کبھی کبھی مہنگی ثابت ہوتی ہے اب نیپال کے میں ایک جو وزیر خزانہ تھا نیپال کا وہ بیچارہ ان کے جسم جس پہ کپڑے نہیں تھے عوام اس کے پیچھے تھا تو پہلے تو انہوں نے ایک نالا تھا بڑا سا ادھر سے انہوں نے اوپر سے گرایا گرانے کے بعد اس کے پیچھے سے لوگوں نے ڈنڈے مارنا شروع کر دیے تو اس کے اوپر بھی مجھے ترس تو آ گیا لیکن کیا کریں ان لوگوں نے بھی کتنے ظلم کیا ہوں گے لیکن اس کو جس طرح مار رہے تھے نا یقین کرو میں نے کہا یہ تو اسی طرح ان حکمرانوں کو بھی تو سمجھ ہے لیکن خوش فہمی میں ہیں سوچ رہے کہ ہمارے ساتھ ایسا نہیں ہو سکتا کیونکہ ہمارے پاس لارٹی گولی کی سرکار بڑی تگڑی ہے اور انہوں نے تحریک لبائی کے ساتھ کیا پھر اس کے بعد چبیس نومبر جو پاکستان تحریک انصاف پچھلے پہ سال جو کیا تو ایسے لوگ ہیں ہمارے پاس تو ایسے غنڈے جب رکھے ہوتے ہیں تو پھر کسی کو خوش فہمی ہو جاتی ہے ظاہری بات ہے اور دوسری بات یہ ہے کہ ابھی تک نوٹیفیکیشن کا نوٹیفیکیشن تو چوڑا ابھی تو سمری بھی پیش نہیں ہوئی تو پہلے سمری ہوگی اس کے بعد نوٹیفیکیشن ہوگی لیکن میرے خیال میں ابھی تو ہمارا لپتہ وزیر اعظم ڈائریکٹ لاہور اتر چکا ہے اپنے گھر میں اور بڑے میاں سے وہ ملاقات کریں گے ابھی تک ہو چکا بھی ہوگا لیکن وہ سوچ و غور و فکر کر رہے ہوں گے اپنے لیے عوام کے لیے نہیں نہ پاکستان کے لیے کہ ہم کیا فائدہ لیں ان سے تو اس کے لیے وہ ابھی مشاورت جاری ہے تو پتہ لگے گا کہ وہ آگے یہ تین چار دن جو ہے بڑے اہم دن ہیں آہ پتہ لگے گا کہ اس میں فیلڈ مارشل صاحب کو کون سا من وسلوا ملے گا لیکن من وسلوا مل بھی جائے گا یہ نہیں کہ نہیں ملے گا مل بھی جائے گا لیکن دراڑے پڑ چکی ہیں اب یہ دراڑے جو ہے نا جب شیشہ ٹوٹ جاتی ہے نا اس کو ہزار دفعہ بھی آپ جوڑیں اچھے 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 سے اچھے کاریگر سے جو جوڑیں اس کو لیکن دراڑ پھر بھی نظر آئے گی تو دراڑ تو پڑ چکی ہے لیکن دیکھتے ہیں کہ یہ دراڑ کہاں تک ان کے ساتھ جڑا رہتا ہے پھر بالآخر دراڑ پھر گرتا کیسا ہے تو یہ بھی وقت بتا دے گا ملتے ہیں اگلے ولاز میں اللہ حافظ